بعد فعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال مر النبي صلى الله تعالى عليه وسلم بأبي عياش زيد بن صامت الزرقي رضي الله تعالى عنه وهو يصلي وهو يقول اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض ويا ذا الجلال والإكرام. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لقد سألت الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سيدنا حضرت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا گزر حضرت زید بن صامت زرقی رضی اللہ عنہ کے پاس سے ہوا جبکہ وہ نماز میں مشغول تھے، اور نماز کی حالت میں یہ کلمات ان کی زبان پر جاری تھے کہ اللہم انی اسألک بأن لک الحمد، کہ اے اللہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں اس بات کے ساتھ کہ ہر طرح کی خوبیاں اور صفات حسنہ صرف آپ ہی کے لیے خاص ہیں، لا الہ الا انت، آپ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، یا حنان اے بہت شفقت فرمانے والے، یا منان اے بہت زیادہ احسان فرمانے والے، یا بدیع السماوات والارض اے آسمانوں اور زمین کے بے مثال پیدا کرنے والے، یا ذا الجلال والاکرام اے عزت اور کرم اور اکرام والے، جو ان کلمات سے وہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں مناجات کر رہے تھے. ظاہر ہے کہ اگر دنیا میں کوئی فقیر کسی مالدار کے پاس جاتا ہے تو جا کر ایک دم سے مانگنا شروع نہیں کرتا، بلکہ پہلے تمہید باندھتا ہے کہ اللہ نے آپ کو بہت دے رکھا ہے، آپ بڑے سخی ہیں، آپ بڑے کریم ہیں، آپ کے در پر جو آتا ہے تو خالی ہاتھ آپ نہیں لوٹاتے، اس طرح کی باتیں کرتا ہے تو پھر امیر اور سرمایہ دار کا دل پسیج جاتا ہے اور وہ دینے پر آمادہ ہو جاتا ہے. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ اس امیر کے پاس جو کچھ ہے یہ اس کا اپنا تو ہے نہیں، یہ تو اللہ کی عطا ہے، اور اس میں بھی اگر کوئی خوبی ہے تو وہ خوبی بھی اپنی نہیں ہے. اللہ نے اسے اگر سخی نہ بنایا ہوتا تو ایک بھائی بھی نہیں نکلتی اس کی جیب سے، کتنا ہی اس کے سامنے کوئی گڑگڑا دیتا. تو جب یہ امیر دنیا کا اپنی معمولی تعریف سے خوش ہو کر اور اپنے سائل کو محروم نہیں کرتا تو اللہ رب العالمین جو حقیقتاً ہر طرح کی تعریف کے لائق ہے اور ساری خوبیاں اور کمالات اور صفات حسنہ اسی کے ساتھ خاص ہیں، اس کے دربار میں جب کوئی بندہ عاجزی کے ساتھ اس کی حمد و ثنا کرے گا تو اللہ کی رحمت اس کی طرف ضرور متوجہ ہوگی اور اسے نوازا جائے گا، اسے محروم نہیں کیا جائے گا. چنانچہ جب یہ کلمات پیغمبر علیہ السلام نے سنے تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ ارے
تم نے اللہ کے اس اسم اعظم کے ذریعے سے دعا مانگی ہے کہ جس کے ذریعے سے جو بھی دعا مانگی جائے اللہ تعالیٰ اسے قبول فرماتے ہیں، اور جو بھی سوال کیا جائے اس کی مراد اللہ تعالیٰ پوری کرتے ہیں۔ تو اس سے یہ ادب معلوم ہوا کہ جب بھی آدمی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرے، جتنی بھی ہو سکے جیسی بھی ہو سکے، اور پھر پیغمبر علیہ السلام پر درود بھیجے، اور اس کے بعد پھر اپنی مراد اس کے دربار میں پیش کرے، تو امید ہے کہ قبولیت زیادہ ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر طرح کے شرور اور فتن سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور اس ماہ مبارک کو پوری امت کے لیے خیر، ہدایت، رحمت، برکت کا ذریعہ بنائے، اور جو رکاوٹیں آ رہی ہیں اللہ تعالیٰ انہیں دور کرے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔